دنیا میں خراب ہو رہی ہے. وزیراعظم عمران خان اور پاکستان کی حکومت کو اس کے اوپر واضح موقع مظلومین کے حامیوں کے مظلومین کی حمایت میں دینا چاہیے. اور ایران ہمارا ہمسایہ ہے, عراق ہمارا مسلمان ملک ہے. یہ ظلم فقط ان کے ساتھ نہیں ہے بلکہ پوری عالم اسلام کے ساتھ ہے. اس کے اوپر خاموشی کرنا, حقیقت یہ ہے کہ انسان کے اندر غیرت نہیں ڈالے گا بلکہ انسان کے اندر بے غیرتی ڈالے گا. بنیادی طور پہ یہ جو بزدلانہ کارروائی امریکہ شیطان میں بزرگ نے کی ہے, اس نے یہ جنرل قاسم سلیمانی عالم اسلام کا وہ مرد مجاہد جس نے داعش کے پیر اکھاڑے شام سے, عراق سے اور یمن سے, اور امریکہ اس کا دشمن ہے, اور ہم امریکہ کی اس غیر دانشمندانہ اور خونخوار کارکردگی جو کہ انہوں نے یہ کارروائی کی ہے اس کی مذمت کرتے ہیں. اور یہ ریلی سکھر میں نہیں ہے, پورے پاکستان کے ہر چھوٹے بڑے شہر میں ریلیاں نکالی جا رہی ہیں. یہ عالم اسلام کو تقویت دینے کے لیے, باور کرانے کے لیے کہ دنیا میں جہاں بھی مسلمان بچتا ہے اور جہاں بھی مظلومیت ہے ہم سب اس کے ساتھ ہیں. اور یقیناً رہبر معظم سید علی خامنائی کے حکم کے مطابق کہ قاسم سلیمانی اور ابو مہدی کا بدلہ لیا جائے گا, یقیناً یہ نقطۂ آغاز ہے جس کے اوپر عالم اسلام بیدار ہو رہا ہے, اور امریکہ کو انشاءاللہ تعالی چین کی نیند سونے نہیں دیا جائے گا. سر یہ ہماری جو ریلی تمام مشترکہ جو اس وقت ملگیر تنظیمیں ہیں ان کی جانب سے نکالا گیا تھا, آپ کے علم میں ہوا کہ کچھ دن پہلے یعنی شب جمعہ جو ہے وہ بغداد کے ایئرپورٹ پہ ایک اسلامی مجاہد جنرل قاسم سلیمانی اور ان کے رفاقہ کو شہید کیا گیا, جو کہ امریکہ کی طرف سے ایک بربریت تھی اور ایک غیر قانونی حملہ تھا, جس کی وجہ سے پورے عالم اسلام کے اندر جو ہے وہ ایک غم و غصے کی لہر جاری ہے. اور اسی سلسلے کے اندر جو ہے یہ ہمارا احتجاج ہے, پرامن احتجاج ہے اور سامراجی حکومتوں کے خلاف ہے, جبکہ ہمارا جو ہے یہ ملک پاکستان جو ہے ہم اس کے حامی ہیں اور اسی کے لیے ہم مرتے ہیں, اسی کے لیے ہم جیتے ہیں. لیکن یہ دو ملکوں کا مسئلہ نہیں ہے بلکہ یہ ایک اسلامی اور نظریاتی جنگ ہے, اس کا مسئلہ ہے جو اس وقت ہم احتجاج کر رہے ہیں. شہادتوں کا سلسلہ جاری ہے, شہادتوں کا سلسلہ جاری ہے, غازیوں کا مرحلہ باقی ہے. ابھی جو امام زمانہ کو آنا ہے, حسین تیرا انتقام باقی ہے. طاغوت کا دل گھبرائے گا, غازی کا علم لہرائے گا. طاغوت کا دل گھبرائے گا, غازی کا علم لہرائے گا. Amerika!